अस्सलाम वालेकुम। दोबारा रूटीन बना रहे हैं जी, इंशाल्लाह बेहतरी होगी। अभी इमरान शफकत साहब का मैं व्लॉग सुन रहा था, तो मतलब वो अपनी बता रहे थे कि व्लॉग अच्छा होता है। मैं सारे सुनता हूँ, गौर से सुनता हूँ। तो हाफ ही सुना था, मेरे पास टाइम कम था, तो चले मैंने कहा अपनी बात कर लें, कुछ और प्रोग्राम सुने। तो उसमें इमरान शफकत साहब ने ये बात बहुत दफ़ा बताई है कि 2019 से बाजवा साहब को इस बात का एहसास हो गया था कि हम गलत तजर्बा कर बैठे हैं। ये बात बिल्कुल गलत है। इमरान शफकत साहब भाई हैं, लेकिन ये बिल्कुल मालूमात गलत है। उनको कोई इस चीज़ का एहसास नहीं था कि हमसे कोई गलती हो गई है। उनको बिल्कुल ये एहसास था कि हमने बिल्कुल ठीक काम किया। मकसद एक ही था कि पाकिस्तान को इतना कमज़ोर कर दो कि बस एक ही नारा गूंजता रहे कि ये फ़ौज के बगैर पाकिस्तान नहीं चल सकता, फ़ौज ही ज़ामिन है इस पाकिस्तान की। और ये पूरी बाजवा साहब की नहीं, पूरी एक एकेडमी उसको कह लें, उसका ये माइंड सेट है कि इतना रखो कि बस ये हमारे ही काबिल रहे। और इसमें कोई शक नहीं है कि वो आज तक इस मीडिया के दौर तक मोर देन 90% वो इसमें इस प्रोपगंडे में और इस प्रोपगंडे की वजह से इसके नताइज में वो कामयाब है। आगे क्या सूरत हाल होती है, इसलिए कि खुशबू होती है ना, वो फैल जाती है, तो उसके असरात होते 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 हैं। तो आने वाले चंद सालों में लोगों के जहन साजी कुछ इस तरीके से हुई है कि अब वो मामला चलना मुश्किल है। तो ये एक पेचीदा बात है, इसको हम बाद में जो है ना इस पर गुफ्तगू कर सकते हैं। अब दूसरी बात ये आ जाती है कि बाजवा साहब ने एक एक्सटेंशन तो ले ली थी, दूसरी जो इंसाना की तैयारी में थे या बात करते हैं। ये बहुत सारे लोग बात करते हैं, ये रज़ी दादा भी करते हैं, इमरान शफकत साहब भी करते हैं, अनीक नाजी साहब भी करते हैं, और वो बताते भी हैं कि किन किन लोगों ने एफर्ट की। लेकिन मेरी मालूमात जो है उसमें कतई तौर पे ऐसा नहीं है। कतई तौर पे ऐसा नहीं है कि बाजवा साहब ने अपनी सेकंड एक्सटेंशन के लिए कोई कोशिश की हो, 6 महीने मांगे हो, साल मांगे हो। हालांकि इमरान खान साहब ने एक प्रोग्राम में बैठ के ये भी कहा कि जो एक नज़्म है, जो एक तसलसल है, जो उसको कायम करने के लिए मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने, या उसकी बुनियाद रखने के लिए कि जो सीनियर मोस्ट हो वही आर्मी चीफ बने, और अगर किसी में कोई नकाइस है तो ये इदारा, यानी कि जिसको ये जो एक हमारा कह लें कि एक डिपार्टमेंट है जिसको अपने आप को इदारा कहते हैं, ये इदारा इसके मामलात को खुद पहले सेटल कर ले कि वो लेफ्टिनेंट जनरल बने क्यों, कि जो इस काबिल नहीं कि वो चीफ नहीं बन सकता। तो कितने एक सारे होते हैं, कुछ सैकड़ों में तो नहीं होते, दर्जनों में तो नहीं होते, चंद एक ही होते हैं। और बड़ी नोक पलक के बाद जो है ना उसको लेफ्टिनेंट जनरल बनाया जाता है, तो वो बने ही ना जो इस काबिल ना हो। तो ये बात, और सीनियर मोस्ट जो है ना वो आए, बिलतरतीब आए। तो इस चीज़ की रवायत डालने के लिए मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने ये कहा कि भाई जो सीनियर मोस्ट होगा और जो सेकंड होगा उसकी तरतीब बनाने के लिए। हालांकि ये मैं आपको बता दूं कि बाजवा साहब ने नंबर 5 के लिए कोशिश की थी, नंबर 5 के लिए कोशिश की थी। और जो नंबर 5 है वो आपको पता ही है कि जो इंडी शेल, जो एक हैकर जिसको इन दिस हेल भी पढ़ा जाता है, फ़ारूक खान साहब उसको बताते हैं, और वो दुरुस्त बता दें कि उसको एक और लैंग्वेज में अगर पढ़ें, या उसके जो उसको इन दिस हेल पढ़ा जाता है। उन्होंने जो एक ट्वीट की थी कि नंबर 13 विल बी नेक्स्ट चीफ। तो नंबर 13 कौन है? 1 + 3 4 और एक हिंसा, यानी कि 13 का, वो आप 5 लगा लें। तो ये मेथड मैं आपको किसी और जगह भी दिखा सकता हूँ। तो ये नंबर 5 जो है ना वो होगा। नंबर 5 पे कौन था? जनरल फैज हमीद थे, उन्हीं के लिए कोशिश की थी। तो ये तस्दीक शुदा मैं आपको बात बता रहा हूँ, और ये मेथड बहुत जगह पे इस्तेमाल होता है। तो ये उनके लिए पूरी एफर्ट की गई थी। और ये जो एक था कि ये मामला, और जो ये पैगाम रसानी हो रही थी वो भी इसी तरह से हो रही थी कि मियाँ साहब को राज़ी किया जा रहा था। और मियाँ साहब ने बहुत शिद्दत के साथ जो है ना, बहुत यानी कि इतना कभी स्ट्रिक्टली नहीं कहा हुआ था शहबाज शरीफ साहब को कि ये ना हो जाए। अगर ये हो गया ना, तो ना मैं अपनी माँ से किया हुआ वादा कोई याद रखूंगा और ना कुछ और याद रखूंगा। तो वो फिर जो है ना थोड़े से हाथ पैर इनके फैले हुए थे, फूले हुए थे, और बहुत सारे लोगों को इस बात का इल्म था कि मैं नोटिस कर दूं कि पाजी मैं क्या करता, मैं मजबूर था।
تو ایسا نہیں ہوا. تو یہ اچھا یہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ یہ پاجی وغیرہ کا، اس کو یہ میں نے تھوڑی سی خود ڈرامہ بازی کی ہے یا ڈرامہ سازی کی ہے، لیکن یہ اگر لفظ بلفظ یہ کہیں کہ میاں نواز شریف کے اسٹرکٹ آرڈر تھے کہ یہ ہو نہ جائے نوٹس، بالترتیب ہی آئے گا، جو نمبر 1 پہ ہے وہی ہوگا، اور جو نمبر 1 پہ ہے وہ ہمارے سامنے ہے. حالانکہ یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ جنرل عاصم منیر کا کوئی تصور بہت اچھا نہیں ہے. یہ وہی ہیں جنہوں نے 2 بریگیڈیئرز دیے تھے اور جنہوں نے میاں نواز شریف کو تلوایا تھا. ٹھیک ہے، اس سے زیادہ تو نہیں کھل کے بات کی جا سکتی. اتنا فیض حمید نے نقصان پہنچایا، اتنا باجوہ صاحب نے نقصان نہیں پہنچایا جتنا. ٹھیک ہے، اب بات اگر کہتے ہیں نا کہ میاں نواز شریف درگزر نہیں کرتے، تو اس سے زیادہ بندہ کیا درگزر کرے. ٹھیک ہے، اور میں کوئی اپنی بات تو نہیں کر رہا. یہ تو ذرا آپ پاناما کیس کو دیکھیں جن میں سے اقامہ نکالا تھا، اور یہ کون کون سے تھے، آئی ایس آئی تھی کہاں سے، اور ملٹری انٹیلیجنس کے جو تھے، یہ سارے جو تھے نا ہمارے سامنے ہیں نا. تو یہ کون اس کو آپریٹ کر رہا تھا. تو لیکن اصول کی بات کی تھی میاں محمد نواز شریف نے. تو یہ چیز جو ان سی ہے نا، میں بالکل اختلاف کرتا ہوں. بھائی ہیں میرے، بہت اچھے ولاگز ہوتے ہیں، اور پچھلے دنوں تو انہوں نے 4-5 ماہ پہلے جو، یا اس سے بھی یعنی کہ کنٹینیوٹی کے ساتھ جو دلیرانہ ولاگز کیے ہیں اور ایکسیلنٹ ولاگز کیے ہیں، اور اس میں جو سچ بولا انہوں نے عمران شفقت صاحب نے، میں کہتا ہوں کہ ان کی دلیری کو سلام ہے. لیکن اب اگر کوئی بات معلومات میں فرق ہے تو میں اس کو بالکل اس کی تصحیح کر رہا ہوں کہ نہیں، ایسا نہیں ہے. حالانکہ میرے استاد ہیں یہ سب، رضی دادا میرے استاد ہیں، میرے جناب عمران شفقت صاحب سے میں سیکھتا ہوں، اپنا عبدالقیوم صدیقی صاحب کو میں بہت ہی غور سے سنتا ہوں. ان کے تو ایکسیلنٹ انفارمیشن پہ بیسڈ جو ان سے نا ولاگز ہوتے ہیں، اور انہوں نے تو کی ہی ساری جو ان سی ہے نا جو رپورٹنگ کی ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے کی ہے، اور اس وقت میں کی ہے کہ جب کوئی یعنی کہ زبان سے، منہ سے لفظ نہیں نکل رہے ہوتے تھے کسی اور کے، تو انہوں نے اپنے جان پہ کھیل کر کی ہے. اگلی بات کر کے جی میں بات ختم کرنے لگا ہوں کہ میاں نواز شریف واپس آ رہے ہیں. میاں نواز شریف کی کوئی ڈیل نہیں، کسی سے کچھ نہیں کہا. میاں صاحب نے کے لیے یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے نا، کون سا احسان ہو رہا ہے، یہ کون سے ناقص بوگس کیس ہیں جس کے اوپر سٹینڈ اس وقت میں نہیں لیا جا رہا، تو یہ ضمانتیں مل رہی ہیں، تو کون سی ایسی کوئی احسانات ہو رہے ہیں. جب ایک فضول کے 2 نمبر کیس بنے ہوئے ہیں تو ان کے اندر جان ہی نہیں ہے، اور وہ واپس آ رہے ہیں، تو آلریڈی وہ ضمانت پہ تھے تو گئے تھے. وہ کون سے جیل میں سے نکل کے گئے تھے، وہ تو ہسپتال میں تھے، اور وہ علاج کروانے کے لیے دوسرے ہسپتال میں شفٹ ہوئے، گھر میں شفٹ ہوئے. تو کون سا ایسا احسان ہے کہ جس کو بڑا تولا جا رہا ہے کہ جناب نواز شریف کو ضمانتیں مل رہی ہیں. کوئی اتنا بڑا کوئی کارنامہ نہیں ہو رہا، اور مسلسل جو انسان رپورٹنگ بھی غلط ہو رہی ہے، بتایا بھی غلط جا رہا ہے، اور طریقے کی بات بھی نہیں کی جا رہی. میاں نواز شریف اتفاق ہاسپٹل میں تھے، ایڈمٹ تھے. ٹھیک ہے، وہاں سے وہ لندن گئے ہیں. لندن میں جانے کے بعد جو جس اذیت کا سامنا ان کو یہاں پہ کروایا جا رہا تھا، اور کون کروا رہے تھے وہ ہم سب کے سامنے ہے، تو اس سے نجات ملی ہے. تو وہ وہاں پہ جا کے گھر میں رہے، لیکن باہر تماشے لگواتے رہے گئے، اور جو کچھ ہوتا رہا وہ ہم سب کے سامنے ہے. اور یہ پیدا کرنے والے گندی نسل کون ہے؟ سب اس جو انسان جرم کے اندر شریک ہے. اور جہاں تک بات رہی، بس چلیں کہ واپس آنے کے بعد کیا کسی کا احتساب ہوگا یا نہیں ہوگا. شہباز شریف صاحب تو لگے پڑے ہیں کہ پاجی یہ نہیں، پاجی یہ نہیں، لیکن میرا خیال ہے، یہ میرا ہنچ ہے، ہوگا، کیونکہ اس کے بغیر گزارا نہیں ہے، اس کے بغیر گزارا نہیں ہے. اور میاں نواز شریف کی منت ترلا کیا گیا ہے، اور میں درجنوں میرے ولاگز ہیں، میں ٹائم پہ بتاتا رہا ہوں کہ کس کس طریقے سے ان کو کہا گیا کہ آؤ بچاؤ. اور میاں صاحب ہر دفعہ یہی کہتے تھے کہ کتنی دفعہ وعدے کیے، جو تم وعدہ کرتے ہو اس کو توڑتے ہو. لیکن اس کے باوجود وہ پاکستان کا بیٹا ہے، اور وہ پاکستان کو بچانے کے لیے پھر آ رہا ہے. اور اس دفعہ مریم نواز شریف کو بہت بڑی ذمہ داری ملنے والی ہے. اور بہت سارے لوگ کہتے ہیں پنجاب میں نہیں، ان کو فیڈرل میں ذمہ داری ملے گی، اور بہت بڑی ملے گی. تو یہ بھی ابھی راز کی بات ہے. تو بہت سارے لوگ جانتے ہیں، ہم نے بھی ذکر کر دیا. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.